अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुलसूम अख्तर यूट्यूब चैनल के हाज़रीन को खुशामदीद। आज हम बात करेंगे और ये बड़ा हसास मामला है। बेसिकली पूरे पाकिस्तान के अवाम जो है वो ये चाहते हैं कि हमारी पुलिस में बेहतरी आए। तो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो 30-31 साल मैंने भी प्रोफेशनल लाइफ में गुजारे हैं, या हमारे जो दोस्त अहबाब हैं, या जब हम डिस्कशन करते हैं कि ये जो पुलिस है, पुलिस रिफॉर्म्स होती आ रही है 73 ईयर्स से, लेकिन वो जो एक कल्चर बन गया हुआ है वो तब्दील नहीं होता। इसमें जो लोग पुलिस को ज्वाइन करते हैं, खा वो पुलिस में सिपाही भर्ती हों, खा वो पुलिस में ASI भर्ती हों, खा वो पुलिस में सब इंस्पेक्टर भर्ती हो के हैं पब्लिक सर्विस कमीशन से, खा वो CSS करें, CSS करने के बाद उनको पुलिस ग्रुप में एलोकेट किया जाए और फिर वो पुलिस सर्विस एकेडमी से ट्रेनिंग लेके फिर वो एज ए ट्रेनी ASP अंडर ट्रेनिंग जो है वो अपनी अपनी पोस्टिंग के मुकाम पे जाएं और फिर वो ग्रो करें। तो बहुत ज़्यादा देखने के बाद, रिसर्च करने के बाद, या मुतालिया करने के बाद, या ये यूनिफॉर्म वाले लोगों से मिलने के बाद मुझे इस चीज़ का अंदाज़ा हुआ है, या ये एक सोच मेरे अंदर डेवलप हो गई है विद द पैसेज ऑफ टाइम, क्योंकि ये भी गवर्नेंस के ज़मरे में आ जाता है। और ये पुलिस जो है ये एग्जेक्टिव का हिस्सा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने कानून पे अमल दरामद करवाना है और लोगों को इंसाफ फराहम करने में अहम किरदार अदा करना है, और जिनको देख के लोगों के अंदर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा हो, ना कि अदम तहफ़्फ़ुज़ का, ना कि उनके अंदर खौफ पैदा हो जाए। तो मैं ये समझता हूँ इसमें जो पुलिस के लोग हैं उनका कोई कसूर नहीं है। ये एक कल्चर ऐसा डेवलप हो गया, और पिछले 20 साल से मैं समझता हूँ कि मुशर्रफ के दौर के बाद पुलिस ज़्यादा ख़राब हुई है। ख़राब तो नहीं कहना चाहिए, मकसद ये है कि उसके अंदर जो उसकी रैंक्स एंड फाइल्स जो हैं उसमें कुछ डिसिप्लिन का फुकदान आप कह लें, या जो भी कह लें, उनके जो औकात कार हैं, काम करने का जो तरीका है, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम मुख्तलिफ जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने कोशिश की अपनी तरफ से कि हम उसको इम्प्रूव करें। लेकिन मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, या बहुत सारे लोगों से डिस्कशन करने के बाद मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान और सूबाई हुकूमतों को ये चाहिए कि वो इनकी सिलेक्शन का तरीक़ा कार फौरी तौर पे तब्दील कर दे। ये तरीका ठीक है ही नहीं। एक सिपाही भर्ती होने के लिए हम अखबारात में पढ़ते हैं, TV पे देखते हैं कि जी कांस्टेबल्स की भर्ती हो रही है। भर्ती का तरीका कार क्या है? दौड़ लगवाई जा रही है, छातियाँ नापी जा रही हैं, हाइट वेट किया जा रहा है, उसके बाद कोई इंटरव्यू होता है, फिर कुछ लोग सेलेक्ट हो जाते हैं। कैसे सेलेक्ट होते हैं? फिर वो अपनी जो ट्रेनिंग स्कूल है वहाँ चले जाते हैं। वहाँ पे उनकी 6 महीने की या साल की ट्रेनिंग होती होगी। उसके बाद वो किसी न किसी पुलिस स्टेशन में, या जो इनकी पुलिस लाइंस होती है वहाँ भी चले जाते हैं, और फिर उसके बाद ओवर द पीरियड ऑफ टाइम वो उस कल्चर का हिस्सा बन जाते हैं। मियर यूनिफॉर्म बदलने से कल्चर तब्दील नहीं होता। कल्चर तब्दील करने के लिए ज़रूरी है कि आप चेंज मैनेजमेंट के जो प्रोसीजर्स है उसको अपनाएं। वो कैसे आ सकते हैं? वो सिर्फ प्रोफेशनल्स ही वो सिस्टम, प्रोसीजर और वो सारा कुछ बना के दे सकते हैं। अब जो ASI हजरात आते हैं वो भी पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए, और सब इंस्पेक्टर जो हैं वो भी पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए आते हैं। वो 3 या 4 पेपर जो है वो देते हैं। कंपटीशन का एग्ज़ाम होता है, एक इंटरव्यू होता है, उसके बाद उनकी भी ट्रेनिंग होती है, और वो भी इस सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं। उसके बाद एज़ यूजुअल लोग, बच्चे जो है, बच्चियाँ CSS करते हैं। फिर उसके बाद एक कॉमन बैच बनता है, उसमें सारे इकट्ठे ट्रेनिंग करते हैं 1 साल। फिर उसके बाद अपनी अपनी एकेडमीज़ में सारे, जिनको जो ग्रुप एलोकेट होता है वहाँ पे चले जाते हैं। तो जो ASP जो एलोकेट होते हैं वो गालबन सहाला चले जाते हैं, वहाँ से जाकर ट्रेनिंग करते हैं।
اب وہاں پہ کیا ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے اور کس طرح دی جاتی ہے، وہ وہاں سے ٹریننگ لے کے آ کے وہ بھی سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں، یہ سسٹم آگے چلتا جاتا ہے، اور پھر یہی لوگ اے ایس پی، ایس پی، ایس ایس پی، سی سی پی او، ڈی آئی جی آپریشنز یہ بنتے جاتے ہیں اور ریٹائر ہو جاتے ہیں۔ لیکن کبھی ہم سب نے مل کے یہ سوچا ہے، یا پارلیمنٹ نے اس چیز کو ریویو کیا ہے، یا ہماری قومی اسمبلی نے یا سینٹ نے ریویو کیا ہے کہ کرائم ریشو بڑھتی جا رہی ہے، ایک مقدمہ جو ہے وہ 7-8 مقدموں میں تقسیم ہو جاتا ہے، کوئی اس کا کوئی ڈیٹا بیس بنا ہو، کوئی ریسرچ ہوئی ہو، کوئی سٹیٹسٹکس بنے ہوں، کسی لیول پہ دستیاب ہوں، کوئی اس کی کیس اسٹڈیز ہوئی ہوں، کوئی مطلب اس میں کبھی کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوتی۔ آج بھی آپ پارلیمنٹ میں چلے جائیں، وہاں پہ غیر ضروری بحثوں میں بحثیں ہو رہے ہوتے ہیں، نیشنل اسمبلی میں بھی ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو گورننس کیسے ٹھیک ہوگی جب ایگزیکٹو جو ہے اس کو پارلیمنٹیرین نے ہی ڈسکس کر کے صحیح کرنا ہے؟ پولیس کے لوگ تو بیچارے، میں یہ دیکھتا ہوں کہ وہ ڈیوٹیاں کر کر کے ہلکان ہو جاتے ہیں، مجھے مطلب میں ان کو سپورٹ کروں گا، اپریشیٹ کروں گا، خواہ وہ سپاہی ہے، کانسٹیبل ہے، حولدار ہے، اے ایس آئی ہے، سب انسپیکٹر ہے، ڈی ایس پی ہے، ایس پی ہے، جو بھی رینک اینڈ فائل ہے، وہ اپنی بساط سے بڑھ کے ماشاءاللہ وہ ڈیوٹی دیتے ہیں، اور انہیں مطلب ایون ان کو آرام کا ٹائم بھی نہیں ملتا۔ اس کے بعد کچھ عرصہ پہلے، آج سے کوئی 4-5 سال پہلے، میں یہ ہم لوگ دیکھتے تھے کہ پولیس موبائل کنٹینز آتی تھیں، اس سے ان لوگوں کو ریفریشمنٹس بھی ملتی تھی، اور ان کا خیال بھی رکھنا شروع کیا گیا تھا، جو پچھلے ہم 2 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ وہ بھی شاید بند ہو گیا کسی وجہ سے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ پولیس میں ایک تو جو کانسٹیبل اور سپاہی کی جو ریکروٹمنٹ ہوتی ہے، اس سارے پروسیجر کو یکسر تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی طرح وہ لوگ جو بطور اے ایس پی جو اوپر والی کمانڈنگ پوزیشن پہ آتے ہیں، ان کا تو جو سلیکشن کرائٹیریا ہے وہ بالکل ٹوٹلی اب چینج کرنا چاہیے۔ ان دونوں، بے شک لوگ نیچے سے اوپر ہیں یا ڈائریکٹ آئے، ان کے سائیکولوجیکل ٹیسٹ ہونے چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ اس کے اندر اچھا ڈیٹیکٹیو ہونے کی سینس ہے، کیا یہ کمیونٹی پولیسنگ کر سکتا ہے، کیا یہ ہیومن رائٹس کا خیال رکھے گا، کیا یہ لوگوں کو تحفظ فراہم کرے گا، کیا یہ اینٹی سوشل ایلیمنٹس یا وہ ایلیمنٹس جو ریاست کے خلاف کام کرتے ہیں ان کے ساتھ تو نہیں مل جائے گا۔ یہ ساری چیزیں دیکھنے والی ہیں، پورے اسٹرکچر کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے کوئی ہمیں باہر سے بندے نہیں بلوانے پڑیں گے، یہ کام ہم خود بھی کر سکتے ہیں۔ اس کام کے لیے جو پروفیشنلز ہیں ان کی خدمات لی جائیں، جیسے ہم لوگ ہیں، ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ کیسے یہ سارا طریقہ کار جو ہے وہ چینج کیا جا سکتا ہے۔ یہ کسی اسٹیٹ بینک کے سابق گورنر کے بس کی بات نہیں ہے، یہ کسی انڈسٹریلسٹ کے بس کی بھی بات نہیں ہے، یہ اسی کے بس کی بات ہے جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے، جو کسی نہ کسی شکل میں ایڈمنسٹریشن کا حصہ رہے، یا ہیومن ریسورس مینجمنٹ اور ڈیولپمنٹ کا کام جو کرتے رہے، جنہوں نے پالیسی سازی میں کام کیا اور جنہوں نے ہر طرح کی ریکروٹمنٹ کی ہے۔ تو میرا خیال ہے، میں دوبارہ سے ارباب اقتدار اور اختیار سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس سارے پروسیجر کو پولیس کے جو ہے اس کو ریویو کریں، اور سارا طریقہ کار چینج کریں، اور ایسے لوگوں کو پولیس میں مطلب شامل کریں، ریکروٹ کریں، اور ان کی ٹریننگ کریں، اور سارا ہر چیز چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ پھر جا کے یہ سارا نظام چینج ہوگا۔ جب یہ نظام چینج ہو جائے گا تو آگے جو پروسیکیوشن کا جو نظام ہے وہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے لیے صرف اور صرف کامن سینس کی ضرورت ہے، کام کرنے کی ضرورت ہے، ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ میرا خیال ہے کہ پورا جو پروسیجر ہے، جو سسٹم ہے، صرف 6 مہینے سے 1 سال میں یہ بن سکتا ہے، پارلیمنٹ سے اپروو ہو سکتا ہے، نافذ ہو سکتا ہے، بس صرف اس کے لیے ول چاہیے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ پاکستان میں انقلاب آ جائے گا۔ پولیس ایگزیکٹو کا ایک اہم حصہ ہے، اور ایگزیکٹو جو ہے وہ ہمارے جو آئین ہے اس کے مطابق جو 3 پلرز ہیں، پارلیمنٹ، عدلیہ اور ایگزیکٹو،
تو ایگزیکٹو ہی ہے جس نے ان کے آرڈرز کے اوپر عمل درآمد کرانا ہوتا ہے ان ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹس. تو میری ارباب اقتدار اور اختیار سے پھر یہ گزارش ہے کہ وہ اس معاملے کو ریویو کریں، پارلیمنٹ میں لے کے آئیں، صوبائی میں بھی اور نیشنل اسمبلی میں بھی، اور اس کو ریویو کر کے 1 سال کے اندر اندر اس کی تنظیمیں نو کریں، تاکہ پاکستان کی جو صوبائی پولیس ہے اور جو فیڈرل لیول کی پولیس ہے اس کا شمار دنیا کی بہترین پولیس میں ہو. اور یہ ہو سکتا ہے، اور بالکل ہو سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. ہم سب کو یہ امید ہے کہ یہ جلد از جلد ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی.